बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन इकराम सलाम अलैकुम। मैं अकबर ज़हीर आपके अपने यूट्यूब चैनल तहरीक अदब में आपका इस्तकबाल करता हूं। हमारे साथ स्टूडियो में मौजूद हैं हमारे मेहमान आली जनाब इज़्ज़त मआब मौलाना सैयद नूरुल हसन साहब, जिनसे हम अक़ाइद के बारे में गुफ्तगू कर रहे हैं, जो हमें अपनी गुज़िश्ता वीडियो में काफ़ी सारी मालूमात हासिल हुई। मज़ीद मालूमात के लिए आइए चलिए बात करते हैं क़िबला मोहतरम से और अक़ाइद के बारे में जानने की कोशिश करते हैं। औज़ु बिल्लाहि मिनश्शैतानिर्रजीम। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नहमदुहु व नसल्ली अला रसूलिहिल करीम वल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिल अंबिया वल मुरसलीन व आलिहि तय्यबीन अत्ताहिरीन व लअनतुल्लाहि अला अदाइहिम अजमईन। अम्मा बाद। नाज़रीन किराम, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। हमारी गुफ्तगू वहदानियत खुदा के सिलसिले से चल रही है, जिसमें हमने इस बात की कोशिश की कि आपके सामने इस बात को पहुंचाया जाए कि खुदा एक है, उसका कोई शरीक नहीं। इसलिए कि शरीक वहाँ मुतसव्वर होता है, शरीक का तसव्वुर वहाँ पर होता है कि जहाँ पर हम कोई कमी या कोई नक्स हो। इसलिए कि हम और आप अपनी कमी या नक्स को पूरा करने के लिए कोई शरीक ढूंढते हैं। अगर हमें तिजारत में किसी शरीक को तलाश करना है तो हम ये सोचते हैं कि फ़लाँ शरीक हमारे लिए मददगार साबित होगा, इसलिए कि हमारे पास इतना पैसा नहीं कि हम इस तिजारत को सही तरीके से अंजाम दे सकें, या हमारे पास इतना तजर्बा नहीं कि इस तिजारत को अच्छी तरीके से अंजाम दे सकें, या और भी वजूहात रहती हैं कि जिस कमी की बिना पर हम सोचते हैं कि हमारे साथ कोई शरीक हो जाए ताकि हम अच्छी तरीके से, मुकम्मल तरीके से, सही तरीके से अपने काम को आगे बढ़ा सकें। यानी नफ्स की कमी को पूरा करने के लिए शरीक को ढूंढते हैं। बस शरीक यानी जहाँ नक्स होता है वहाँ शरीक का तसव्वुर होता है। लेकिन खुदा बंदे आलम के लिए कोई नक्स नहीं, कोई कमी नहीं, हम तसव्वुर भी नहीं कर सकते नक्स का, इसलिए कि वो मिन जमील जिहात कमाल से ताल्लुक़ रखता है और कामिल है। उसके यहाँ तमाम सिफ़ात बतौर अकमल व अतम पाए जाते हैं। गुफ्तगू हमारी इस मरहले में पहुँची थी कि जैसा कि रसूल ने अपने दौर में जो सबसे पहला पैगाम लोगों तक पहुँचाया कि ला इलाहा इल्लल्लाह कहो फलाह पा जाओगे। तो ये ला इलाहा इल्लल्लाह में कौन सा ऐसा राज है कि जो हमें कामयाबी की तरफ ले जाता है। ये असलन तौहीद है कि जिसको इस ला इलाहा इल्लल्लाह में बयान किया गया है, और असल तौहीद यही है। इसलिए कि सिर्फ़ एक खुदा को मान लेना काफ़ी नहीं है, बल्कि उन तमाम बातिल खुदाओं की खुदाई का इनकार भी ज़रूरी है कि जिनको हमने खुदा तसव्वुर कर रखा है। लिहाजा अगर हमने बातिल खुदाओं के इनकार नहीं किया और सिर्फ़ एक खुदाई को मान लिया तो ये वहदत का मफ़हूम नहीं है। वहदत का मफ़हूम वहीं पर साबित होता है, वहदत हक़्क़ा वहीं पर मुतसव्वर होती है कि जहाँ हम वहदहु ला शरीक को मानने के साथ साथ, उसका इकरार करने के साथ साथ अमली जामा भी पहनाएं कि हाँ बस वही है, उसके अलावा कोई और नहीं है। यानी अमली जामा पहनाने का मतलब क्या हुआ? यानी सिर्फ़ इबादत उसी की करें, सिर्फ़ मदद उसी से मांगें, सिर्फ़ वही है जो कि मकाम परस्तिश में इबादत उसी की जाती है, यानी वही लायक इबादत है।
بس اسی کی عبادت کریں، اسی کے سامنے سجدہ ریز ہوں، کسی اور کے سامنے سجدہ ریز نہ ہوں۔ یعنی کیا مطلب؟ مطلب یہ ہوا کہ جب ہم صبح اٹھ کر اپنے بستر کو چھوڑتے ہیں اور ٹھنڈے پانی سے وضو کر کے جب مصلی عبادت پر آتے ہیں، آنے کے بعد جب ہم کہتے ہیں کہ اللہ اکبر، یعنی اس سے بڑی طاقت کوئی ہے نہیں۔ یہ طاقت وہ طاقت ہے کہ جس کے بعد ساری طاقتیں ہیچ ہیں، کچھ بھی نہیں ہیں، اس کے مقابلے میں کچھ بھی نہیں۔ جب ہم نے اس کو بڑا مان لیا، جب وہی ہے، صرف وہی ہے، صرف پروردگار ہی ہے، تو اس کے علاوہ کوئی نہیں، یعنی وہی ہے ہماری زندگی کو ارادہ کرنے والا، وہی ہے ہمارے نظام حیات کو چلانے والا، وہی ہے ہمارے وجود کو عطا بخشنے والا، وہی رزاق ہے، وہی ہمارے لیے تمام نعمتوں کا مہیا کرنے والا ہے، یعنی اس کے علاوہ کوئی نہیں ہے۔ بس اسی کی ذات کو محور قرار دے، بس وہی ذات ہے، اسی کو ماننا ہے، اسی کے احکام کی پابندی کرنا ہے۔ اب جب صرف عبادت اسی کی کرنا ہے، ایاک نعبد و ایاک نستعین، یعنی ہمیں صرف عبادت اسی کی کرنا ہے اور کسی کی عبادت نہیں کرنا ہے، تو یہاں پر ایک سوال پیدا ہوتا ہے کہ جب صرف پروردگار ہی کی عبادت ہے، عبادت اور کچھ نہیں ہے، صرف اللہ ہی کے سامنے سجدہ ریز ہے، عبادت کسی اور کی نہیں کر سکتے، صرف عبادت اسی کی کر سکتے ہیں، تو یہ زیارت قبور، قبروں کی زیارت کرنا، ائمہ معصومین علیہ السلام کے روضوں کی زیارت کرنا، ان کی زیارت کرنا، یہ آخر کیا چیز ہے؟ یہ کیا یہ عبادت نہیں ہے؟ نہیں، یہ بھی عبادت ہے، یہ عبادت ہے، یہ وسیلہ ہے خدا تک پہنچانے کا، یہ سب ذریعہ ہے خدا تک پہنچانے کا، اس لیے کہ اس نے حکم دیا ہے کہ تم ان کی زیارت کرو، ان کی تعظیم کرو، ان کا اکرام کرو، اور ان کے ذریعے سے مجھ تک پہنچو، ان کے ذریعے سے مجھ تک پہنچو۔ بس جو لوگ یہ اعتراض کرتے ہیں کہ زیارت قبور یہ غیر خدا کی عبادت ہے، قبروں کی زیارت کرنا، امام معصومین علیہ السلام کی زیارت کرنا، یہ غیر خدا کی عبادت ہے اور غیر خدا کی عبادت شرک ہے، تو میں ان کے سامنے صرف ایک سوال کرتا ہوں کہ آپ مریض کی عیادت کرنے کے لیے کیوں جاتے ہیں؟ مریض کی عیادت کرنا عبادت ہے کہ نہیں ہے؟ کہاں مریض کی عیادت کرنا عبادت ہے؟ کہاں مریض کی عیادت کرنا کیوں جاتے ہیں؟ کیا یہ مریض کی عیادت شرک نہیں ہے؟ تشییع جنازہ کیا ہے؟ تشییع جنازہ عبادت ہے کہ نہیں ہے؟ کہاں تشییع جنازہ عبادت ہے؟ ثواب ملتا ہے، اس سے جنت میں ثواب ملے گا، ہمیں اس سے جنت ملے گی۔ تو جب تشییع جنازہ عبادت ہے تو اس کا مطلب یہ غیر کی عبادت ہوئی کہ نہیں؟ کہاں نہیں، غیر کی عبادت نہیں ہے، نہ عیادت مریض غیر کی عبادت ہے، نہ تشییع جنازہ غیر کی عبادت ہے۔ کہا کیوں نہیں ہے؟ کہا اس لیے نہیں ہے کہ اس لیے کہ رسول نے فرمایا ہے، خدا کے حکم سے فرمایا ہے رسول نے، اس لیے عبادت نہیں ہے۔ بس جس طرح رسول نے تشییع جنازہ کے لیے فرمایا، عیادت مریض کے لیے فرمایا، اسی رسول نے ائمہ اطہار علیہم الصلوۃ کی قبروں کی زیارت کے لیے فرمایا ہے۔ بس جو رسول عیادت مریض کے لیے فرما رہا ہے، تشییع جنازہ کے لیے فرما رہا ہے، وہی رسول خدا کے حکم سے ائمہ معصومین علیہ السلام کی ذات کے لیے فرما رہا ہے۔ لہٰذا یہ بھی جو ہے غیر کی بات نہیں ہے، بلکہ یہ ایک وسیلہ ہے تقرب اللہ کا، جس طرح عیادت مریض اور تشییع جنازہ وسیلہ ہے تقرب اللہ کا، اسی طرح قبروں کی زیارت کرنا، ائمہ معصومین علیہ السلام کے روضوں کی زیارت کرنا، ان کی شبیوں کی زیارت کرنا، یہ قربت کا سبب ہے خدا کے لیے، خدا سے قریب ہونے کا ایک راستہ ہے، یہ شرک نہیں ہے۔ لہٰذا ہم جو عبادت کرتے ہیں صرف خدا کی کرتے ہیں، ایاک نعبد، یعنی خدا ہی کی عبادت کرتے ہیں، کسی اور کی عبادت نہیں کرتے، لہٰذا ہم اس کو شرک نہیں کہہ سکتے۔ فقط والسلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔